स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और छुट्टियाँ एंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन छुट्टियों के साथ साथ आपको काम भी करना है, और काम इसलिए करना है क्योंकि इन्हीं की बेस पे आपका दाखिला भी जाएगा, आपका एडमिशन भी होना है, और साथ साथ आपको एक शेड्यूल भी मिल जाएगा जिसमें आपको टेस्ट भी देना पड़ेगा। सो इसके लिए ज़रूरी है कि अपने नोट्स भी अपडेट कर लें, पढ़ाई भी टाइम पे करें, क्योंकि छुट्टियां हैं बट एंजॉय के साथ साथ पढ़ाई भी करनी है। इस्लामियात का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं 10th क्लास, और सेकंड लेक्चर है ये हमारा। हम कर रहे थे क्वेश्चन नंबर 4, औलाद के हकूक़ व फ़राइज़। औलाद के हकूक़ हम कर चुके हैं, आज औलाद के फ़राइज़ करेंगे। तो कॉपी पेंसिल आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि ये मैं नोट्स आपको लिखवा रही थी और ये आपको साथ साथ लिखना भी है, और आपका की जो एक्टिविटी है वो यही है कि आपको ये लिखना है। सो कॉपी पेंसिल साथ रखिए और साथ साथ आप नोट्स भी तैयार कीजिए। औलाद के फ़राइज़। अल्लाह ताला की ज़ात के बाद हर इंसान पर जिन हस्तियों का ज़्यादा एहसान है उनमें माँ बाप सरे फ़हरिस्त हैं। यानी हम अपने वालिदैन का एहसानात का बदला किसी सूरत नहीं उतार सकते। वालिदैन सारी ज़िंदगी अपना सुकून, राहत, माल, असबाब, तवानाइयाँ, बच्चे की ज़िंदगी को तरह तरह से आसानियाँ देने में, उनको महफूज करने में, उनकी ज़िंदगी खुशियों से भरने के लिए अपनी ज़िंदगियाँ खर्च कर देते हैं, अपना माल, असबाब, अपनी तवानाइयाँ खर्च कर देते हैं। तो दीन इस्लाम ने दुनिया के हर मज़हब की तरह औलाद के फ़राइज़ यानी वालिदैन के हकूक़ पर बहुत ज़ोर दिया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जन्नत माँओं के कदमों के नीचे है। यानी माँ के एहसानात इतने हैं कि हम उनका बदला नहीं उतार सकते। माँओं के कदमों के नीचे है, यानी जितनी ताबेदारी और फरमाबरदारी हम करेंगे तो उनके लिए उतने ही हम अपनी ज़िंदगियों में आसानी पैदा करेंगे और उनकी ज़िंदगी हम खुशियों से भर सकते हैं। बदला तो हम उतार नहीं सकते, कोशिश ये करनी चाहिए कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए, उनके हकूक़ अदा करने चाहिए। गो के हम नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। औलाद के फ़राइज़ क्या क्या हैं? नंबर 1 है हुस्न सलूक। इस्लाम ने औलाद को वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आने की बड़ी ताकीद की है। इरशाद इलाही हमने इंसान को वसीयत की कि अपने वालिदैन के साथ एहसान भलाई करें। यानी सूरह अहकाफ में है कि वालिदैन के साथ भलाई करने का हुक्म दिया है, एहसान करने का हुक्म दिया है, उनके साथ उसने सलूक से पेश आने का हुक्म दिया है। और ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि वालिदैन का बड़ा हक़ है और औलाद का ये फ़र्ज़ है कि वो वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करे, उसी तरह का हुस्न सलूक करे जिस तरह बचपन में उन्होंने आपके साथ किया। बचपन में आपको पाला, वालिदैन जब बुढ़ापे की एज में पहुँच जाते हैं तो उनके साथ हुस्न सलूक करना बहुत ही ज़रूरी है। उस वक्त उनके एक अच्छे तरीके हुस्न सलूक क्या? अच्छा सलूक, यानी वालिदैन के साथ बहुत अच्छा सलूक करना, नरमी का रवैया अख्तियार करना। क्योंकि जब हम लोग इस एज पर थे, जब बच्चे थे, तो हमसे भी बहुत सी नादानियाँ हो जाती थी, गलतियाँ हो जाती थी, तो वो हमें माफ़ कर दिया करते थे, हुस्न सलूक किया करते थे, अच्छा सलूक किया करते थे। आज वालिदैन जो है वो जब बुढ़ापे की एज में पहुंच जाएं, उस उम्र को पहुंच जाएं, तो औलाद का फ़र्ज़ है कि वो उनके साथ हुस्न सलूक से पेश आए। इसके बाद है अतात व फर्मा बरदारी। अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वालिदैन के अहकामात की अतात औलाद पर लाजिम है। वो जिस काम को कहें किया जाए, उनकी फर्मा बरदारी में जान, वक्त और दौलत की कुर्बानी देनी पड़े तो ज़रूर दी जाए। वालिदैन की फर्मा बरदारी जो है वो औलाद पर फ़र्ज़ है, हर तरह से फर्मा बरदारी। इसकी एक मिसाल ये भी है कि हज़रत
بزرگ تھے ایک، ابھی میں کنفرم نام کا اس لیے نہیں بتا رہی کیونکہ کوئی بھی غلطی بھی ہو سکتی ہے مجھ سے. تو بزرگ تھے کوئی، اور ان کے جو ہے والدہ نے ان سے پانی کا گلاس مانگا، اور ان کے بعد ان کو نیند آ گئی. رات کا ٹائم تھا، نیند آ گئی اور وہ پوری رات سوتی رہی. جب صبح اٹھی تو دیکھا کہ ان کا بچہ، ان کا بیٹا ان کے سرہانے اسی طرح گلاس لے کر کھڑا ہے، کیونکہ والدہ نے پانی مانگا تھا. پوری رات وہ گلاس لے کر کھڑے رہے. یہ ہے فرما برداری. تو وقت، دولت، یعنی وہی مال جو والدین نے آپ پر خرچ کیا ہے، اسی مال میں سے اسی ہی طرح جس طرح وہ اپنی جوانی کے دنوں میں آپ کی ہر ایک خواہش کو پورا کرنے کے لیے سارا دن محنت کرتے تھے، آج بڑھاپے کی ایج میں اگر ان کو کسی قسم کی کوئی ضرورت ہو تو اپنی دولت کی، وقت کی، جان کی قربانی دینی پڑے تو آپ کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. اللہ کی نافرمانی کے سوا والدین کا ہر حکم بجا لانا اولاد کا فرض ہے. یعنی اگر تو اسلام کے منافی کوئی حکم دے رہے ہیں والدین تو اس کو نہیں ماننا چاہیے. اس کے علاوہ کوئی بھی حکم دیں تو آپ کو کا ماننا اولاد پر فرض ہے. ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، والدین کا نافرمان جنت کی خوشبو سے محروم رہے گا. یعنی جنت میں کبھی بھی نہیں جا سکتا جو والدین کا نافرمان ہوگا. دوسرے موقع پر ارشاد فرمایا ہے، والدین کی رضا اللہ کی رضا ہے اور ان کی ناراضگی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی رضا کس میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کس سے خوش ہوتا ہے؟ والدین کو خوش کرنے سے. اور اگر والدین ناراض ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ناراض ہے، اور جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے پھر اس کی دنیا اور آخرت دونوں ہی بگڑ جاتی ہے. دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ والدین کی اطاعت کی جائے. ادب اور احترام، والدین کی خدمت کے ساتھ ساتھ ان کا ادب و احترام کرنا اولاد کا فرض ہے. قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ان کو اف تک نہ کہو اور انہیں ڈانٹو. یعنی کہ ادب اور احترام کا یہ تقاضا ہے کہ اف کا لفظ، اف یعنی بڑھاپے کی ایج میں پہنچے تو ان سے اف تک نہ کہو. کیوں؟ کیونکہ جب بڑھاپے کی ایج میں پہنچ جاتا ہے تو جو ہے ان کی عادتیں بھی جیسے بچوں کی مانند ہو جاتی ہیں. تو اس وقت ان کو ڈانٹنا نہیں چاہیے، ان کو جھڑکنا نہیں چاہیے، بلکہ ان کے ساتھ اسی طرح کا سلوک کرنا چاہیے جس طرح بچپن میں آپ کے ساتھ انہوں نے کیا، کہ آپ کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھا. آج ان کو جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے، اس لیے اولاد کا فرض ہے کہ ان سے کوئی جو ہے غلط الفاظ استعمال نہ کرے، ان کو اف نہ کرے، ان کو نہ جھڑکے، ان کا ادب اور احترام کرے. نمبر 4 ہے مالی خدمت. والدین اور اولاد پر ساری زندگی اپنا روپیہ پیسہ خرچ کرتے ہیں، ان کی صحت، تعلیم و تربیت اور ان کی ضروریات زندگی کو پورا کرتے ہیں. بڑھاپے میں جب وہ کمانے کے قابل نہیں رہتے تو اولاد کا فرض ہے کہ ان کی ہر طرح سے مالی خدمت کرے اور ان کی ضرورتوں کا خیال رکھے. یعنی اب والدین کا جب بڑھاپے کی ایج میں پہنچتے ہیں، ایسی ایج میں پہنچتے ہیں جب وہ کمانے کے قابل نہیں رہتے تو اولاد کا فرض ہوتا ہے کہ ہر طرح سے ان کی ضرورتوں کو پورا کرے، ان کی صحت کا خیال رکھے. جس طرح بچپن میں جس طرح والدین نے ہماری صحت کی، تعلیم و تربیت کا خیال رکھا، اسی طرح بڑھاپے کی ایج میں جب وہ پہنچ جائیں تو اولاد کا بھی فرض ہے کہ اسی طرح ان کی ضرورتوں کا خیال رکھے. نمبر 5 پوائنٹ ہے دعائے مغفرت یا دعائے خیر و مغفرت. اولاد کا یہ فرض ہے کہ والدین کی وفات کے بعد ان کے لیے صدقات و خیرات کے ساتھ ساتھ دعائے مغفرت کریں. قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ کہہ دیں کہ اے میرے رب ان دونوں پر رحم فرما، جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی. والدین کی وفات کے بعد نیک اولاد ان کے لیے نیکیوں میں اضافے کا باعث ہوتی ہے، گویا کہ وہ اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ کا درجہ اختیار کر لیتی ہے. یعنی جو ہے دعائے مغفرت، خیر و مغفرت، والدین کی وفات پر نیک اولاد ان کے لیے دعا کرتی ہے، ان کی مغفرت کی دعا کرتی ہے. تو قرآن مجید میں بھی ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود
کہہ رہا ہے کہ اے میرے رب ان دونوں پر رحم فرما، یعنی والدین پر رحم فرما، بچپن میں جس طرح انہوں نے میری پرورش کی۔ تو ان کی وفات کے بعد نیک اولاد صدقہ جاریہ ہے۔ صدقہ جاریہ کس طرح؟ کیونکہ ہماری جو تربیت ہے، میری، آپ کی، ہم سب کی تربیت ہمارے والدین نے کی ہے۔ اگر اولاد نیک ہوتی ہے تو والدین کے لیے جو ہے ان کے مرنے کے بعد بھی وہ نیکیاں جو ہیں وہ والدین کو ملتی ہیں، ان کو اجر و ثواب ملتا ہے، کیونکہ نیک اولاد ہمیشہ اپنے والدین کے لیے دعا کو ہوتی رہتی ہے، ان کی مغفرت کے لیے دعا کرتی ہے، ان کے نیکیوں میں اضافے کا باعث بنتی ہے، نہ صرف معاشرے کا ایک اہم رکن ثابت ہوتی ہے بلکہ اپنے والدین کے لیے بھی فخر کے لیے کا باعث بھی بنتی ہے، اور ان کے لیے صدقہ جاریہ کا بھی درجہ رکھتی ہے۔ یہاں تک آپ کا جو ہے وہ 10th کلاس کا کمپلیٹ ہو گیا ہے، یہ والا چیپٹر بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور آپ کے نوٹس بھی میں امید کرتی ہوں کمپلیٹ ہو گئے ہوں گے۔ یہ ریٹن فارم میں لکھ لیجیے گا، اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔